जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं जावेद चौधरी बोल रहा हूँ और आप मुझे देख भी सकते हैं, मुझे सुन भी सकते हैं और मुझे पढ़ भी सकते हैं। आज का जो ताज़ा तरीन कॉलम है हम आपके सामने रख रहे हैं और उसके अंदर कुछ पिक्चर्स भी लगा दिए हैं, कुछ मज़ीद मालूमात का हमने इजाफा भी कर दिया ताकि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो हमारा लेटेस्ट कॉलम है, जैसे इल्ताफ़ अहमद पढ़ रहे हैं तो इल्ताफ़ अहमद साहब की तरफ मैं लेके जाता हूँ, ये आपको ताज़ा तरीन कॉलम पढ़ के सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अल्ताफ़ अहमद आमिर है। मेरे हाथ में अभी जावेद चौधरी साहब का ताज़ा तरीन कॉलम है और इसको मैं वाइस करने लगा हूँ। इस चैनल के ऊपर ज़ीरो पॉइंट के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो मोटिवेशनल और सियाहत से रिलेटेड और सेल्फ हेल्प से रिलेटेड कॉलम होंगे। तो मेरा ये दावा है कि आप इनके जब कॉलम सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। ये बहुत गरीब शख्स था। उसके चेहरे पर तंज, हसद और हकारत तीनों जज्बे थे। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा। वो बोला, ये खाने के वक्त दोस्तों के घर पहुंच जाता था और उसका पूरा बचपन दूसरों से लिफ्ट लेते गुजरा। मैं खामोशी से सुनता रहा। वो बोला, इसे साइकिल भी मेरे वालिद ने लेकर दी थी और ये शादी के दिन हमसायों के घर सोया था। मैंने हंसकर पूछा, और अब? वो दुखी आवाज़ में बोला, और अब इसका ज़ाती जहाज़ है और इसकी फैक्ट्रियों, कंपनियों और ज़मीनों पर 12,000 लोग मुलाज़म हैं। मैंने फ़ौरन कहा, वाह, अल्लाह का उस पर कितना करम है। वो तड़प कर बोला, खाक करम है, ये सब 2 नंबर कमाई है। ये मुल्क का सबसे बड़ा चीटर, सबसे बड़ा फ्रॉड है। ये हमेशा हुकूमत वक्त के दर पर बैठ जाता है। ये जर्नैलों, ब्यूरोक्रेट्स और सियासतदानों को अपने साथ मिला लेता है और यूं ये सब दोनों हाथों से दौलत लूटते हैं। ये अंदर से पूरा शैतान है। मैंने हैरत से पूछा, लेकिन ये तो हुकूमत से कोई ठेका नहीं लेता। ये प्राइवेट फैक्ट्रियों और कंपनियों का मालिक है और जहाँ तक मेरा इल्म है ये टेक्सटाइल, पेंट, रेस्टोरेंट, जूतों और रियल एस्टेट के बिज़नेस में है। ये फिर हुकूमत के साथ मिलकर दौलत कैसे लूट रहा है? वो तिलमिला गया और गुस्से से बोला, फिर बड़े बड़े जर्नैल, सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स और बिजनेसमैन इसके दफ्तर क्यों आते हैं? सदर और वज़ीर आज़म इसके साथ तस्वीर क्यों खिंचवाते हैं? और ये बड़ी बड़ी पार्टियां क्यों करता है? मैंने अर्ज़ किया, ये सोशल गैदरिंग होगी। कामयाबी के एक ख़ास लेवल के बाद तमाम लोग सोशल भी हो जाते हैं और पॉलिसी साजी में भी शामिल हो जाते हैं। अमेरिका की ज़्यादातर मुआशी पॉलिसियाँ उसके 750 अरबपति बनाते हैं। सदर ओबामा अमेरिका के बिल गेट्स, स्टीव जॉब्स और वॉरेन बफेट से मुलाकात भी करता है और उनके साथ तस्वीरें भी उतरवाता है। दुनिया के तमाम सेल्फ मेड कामयाबी की बुलंद तरीन सतह को छूने के बाद पार्टियां भी करते हैं और उन पार्टियों में मुल्क के सरकर्दा लोगों को भी बुलवाते हैं और ये भी यही कर रहा होगा। मेरे मुलाकाती की तिलमिलाहट में इजाफा हो गया और वो चिल्ला कर बोला, लेकिन ये 2 नंबर है। मैंने अपनी आँखों से इसे सुजुकी FX से ज़ाती जेट तक जाते देखा है। दुनिया में कोई शख्स इतनी जल्दी तरक्की नहीं कर सकता। ये सब 2 नंबर कमाई है। इस तिलमिलाहट के बाद मुकालमे की कोई गुंजाइश नहीं बचती थी। चुनाचे मैं बेबस होकर खामोश हो गया। हम लोग कामयाबी, तरक्की और दौलत के बारे में चंद बड़े मुगालतों का शिकार हैं। हमारा पहला मुगालता मेहनत के ज़रिए तरक्की है। हमने यकीन कर लिया है कि मुल्क में फ्रॉड और चीटिंग के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं, और जो शख्स साइकिल से जहाज़ तक पहुंच गया वो इखलाकी लिहाज से मुआशरे का बुरा तरीन इंसान है। आप दिन रात लोगों की गुफ्तगू सुनें, आपको इस नोयत के फ़िक्रे आम मिलेंगे। वो कल तक बहुत गरीब था, उसके घर में आटा नहीं होता था, वो वैगनों पर धक्के खाता था, वो दिन भर साइकिल घसीटता था, वगैरह वगैरह। आप इसके बाद ये फ़िक्रे भी सुनेंगे, ये अब करोड़ करोड़ रुपए की गाड़ी में घूम रहा है, ये अब एक जहाज़ से उतरता है और दूसरे पर चढ़ जाता है, ये अब 10-10 एकड़ के फार्म हाउस में रहता है, वगैरह वगैरह। और इसके बाद आप ये नारा भी सुनेंगे, ये सब हराम की कमाई है, ये सब चीटिंग और फ्रॉड से जमा की हुई दौलत है और ये 2 नंबर शख्स है, वगैरह वगैरह। आप इस दास्तान के बाद ज़रा सी तफ्तीश करें तो उस शख्स के पास हराम की कमाई के बारे में सुनी सुनाई कहानियों के सिवा कोई ठोस सबूत नहीं होगा। मैं अक्सर ये कहानियाँ सुनता हूँ और इसके बाद महसूस करता हूँ हमारा मुआशरा इज्तिमाई हसद का शिकार है।
پوری دنیا میں سیلف میڈ نوجوانوں کے ہیرو ہوتے ہیں۔ امریکی نوجوان بل گیٹس کو دیکھ کر فخر سے دعویٰ کرتے ہیں کہ دنیا کا امیر ترین شخص بن سکتا ہے تو ہم بھی ترقی کر سکتے ہیں۔ امریکی سیاہ فام باشندے صدر اوباما کو دیکھ کر اپنے بچوں سے کہتے ہیں اگر کالا اوباما 47 سال کی عمر میں امریکہ کا صدر بن سکتا ہے تو تم بھی آسمان کو چھو سکتے ہو۔ اور امریکی وارن بفیٹ کو دیکھ کر ایک دوسرے سے کہتے ہیں اگر یہ پرچون کی دکانوں پر کوکا کولا سپلائی کر کے دنیا کا دوسرا امیر ترین شخص بن سکتا ہے تو تم بھی اور ہم بھی امیر ہو سکتے ہیں۔ پاکستان میں ہم ہر ترقی کرنے والے شخص کے دشمن ہو جاتے ہیں۔ ہم دل میں اس شخص کے خلاف بغض پال لیتے ہیں اور اس سے حسد کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہم زندگی کی دوڑ میں بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ہمیں یہ مغالطہ فوراً ختم کرنا ہوگا۔ دولت کے بارے میں ہمارا دوسرا مغالطہ پہلے سے زیادہ خوفناک ہے۔ ہم دولت کو بری چیز سمجھتے ہیں، ہم اسے ہاتھ کی میل قرار دے کر غریب رہنا چاہتے ہیں، جبکہ دولت بری نہیں ہوتی، اس کے حصول کے طریقے اور اس کا استعمال غلط یا برا ہو سکتا ہے۔ اگر دولت بری ہوتی تو اللہ کے تمام نبی خوشحالی اور فراوانی کی دعا نہ کرتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد سب سے پہلے خوشحالی اور فراوانی کی دعا کی تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 25 سال کی عمر میں مکہ کی 40 سالہ امیر خاتون کے ساتھ شادی کی تھی۔ آپ نے تجارت بھی فرمائی تھی اور آپ کے زیادہ تر صحابہ بھی تاجر تھے۔ کیا یہ تمام حضرات غریب ہونے کے لیے تجارت کر رہے تھے؟ اور کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نعوذ باللہ غریب ہونے کے لیے خوشحالی اور فراوانی کی دعا کی تھی؟ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہوگی، اسلام دنیا کا واحد مذہب ہے جس نے تجارت کے اصولوں کی بنیاد رکھی۔ آپ قرآن مجید اور احادیث کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کو ان میں تجارت کے اصول ملیں گے۔ آپ کو ان میں ناپ تول کا معیار، اشیاء کی خرید و فروخت کا طریقہ اور تجارتی ایمانداری کی تلقین ملے گی۔ وہ اسلام پہلا مذہب تھا جس نے کہا تھا لین دین کے دوران لکھ لیا کرو، یہ چیز کا نقص بتا کر فروخت کیا کرو، کم نہ تولو اور صبح جلدی دکان کھولو۔ یہ صرف اور صرف اسلام ہے۔ آپ کو دنیا کے کسی دوسرے مذہب میں یہ اصول نہیں ملتے۔ اسلام تاجروں کا مذہب ہے اور تجارت کرنے والا مسلمان ملازمت کرنے والے مسلمان کے مقابلے میں بہت جلد خوشحال ہو جاتا ہے۔ آپ یہ کر کے دیکھ لیں، آپ بھی انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ لہٰذا یہ عجیب بات ہے کہ ہم مسلمان ہونے کے باوجود دولت کو برا کہتے ہیں۔ اگر دولت اور دولت مند اچھے نہیں ہوتے تو نعوذ باللہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کے سب سے بڑے دولت مند تھے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے انتہا محبت کرتے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تجارت فرماتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تجارت کی تھی۔ کیا یہ سب لوگ غریب ہونے کے لیے تجارت کر رہے تھے؟ دولت بری نہیں ہوتی، دولت کا استعمال برا ہوتا ہے۔ خوشحالی اللہ کا کرم ہوتا ہے اور اللہ کا کرم کبھی برا نہیں ہوتا، چنانچہ دولت کو برا سمجھنا بند کر دیں۔ ہم دولت کے معاملے میں اس مغالطے کا بھی شکار ہیں کہ یہ انسان کو اللہ تعالیٰ سے دور کر دیتی ہے۔ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہوگی، دنیا کے بڑے صوفیاء اکرام اپنے دور کے رئیس لوگ تھے۔ ان میں سے بے شمار صوفیاء اکرام کی شادیاں شاہی خاندانوں میں ہوئی تھیں۔ ان میں سے ایسے صوفیاء بھی شامل ہیں جنہوں نے تصوف کے مختلف مکتبہ فکر کی بنیاد رکھی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا سامان تجارت بحری جہازوں پر آتا تھا۔ ہمارے اماموں میں بھی رئیس لوگ شامل تھے۔ اگر دولت نے ان لوگوں کا ایمان خراب نہیں کیا جو ہر وقت مذہب، تصوف اور یقین کی رسی پر چلتے رہتے تھے، تو ہم عام لوگوں کو ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم اگر اللہ کے کرم کا شکر ادا کریں، دولت کے بعد عاجزی اختیار کریں اور اس دولت کو دوسروں کے خلاف اور بے جا نمود و نمائش میں خرچ نہ کریں تو یہ قطعاً بری چیز نہیں، یہ اللہ کا انعام ہے اور اللہ کا کوئی انعام برا نہیں ہوتا۔ کامیابی اور دولت دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہیں۔ آپ جب کسی بھی شعبے میں کامیاب ہوتے ہیں تو آپ کو دولت خود بخود مل جاتی ہے،
دنیا کا کامیاب ترین سپورٹس مین، دنیا کا کامیاب ترین سائنسدان، دنیا کا کامیاب ترین مصور، دنیا کا کامیاب ترین عالم اور دنیا کا کامیاب ترین رائٹر آخر میں دولت مند ہو جاتا ہے۔ اگر آپ دولت کو کامیابی کے سفر سے خارج کر دیں گے تو آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ چنانچہ آپ دولت کو برا کہنا بند کر دیں۔ دولت ایک ہنر بھی ہے۔ ہم اگر دنیا بھر کی دولت جمع کریں اور یہ دولت دنیا کے تمام لوگوں میں مساوی تقسیم کر دیں تو آپ یقین کیجئے چند ماہ بعد ان میں سے کچھ لوگ بہت غریب ہو جائیں گے، کچھ غریب، کچھ امیر اور کچھ بے انتہا امیر ہو جائیں گے، اور یوں انسان ایک بار پھر عدم مساوات کا شکار ہو جائیں گے۔ کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ دولت کمانا ایک آرٹ ہے، اور جو شخص اس آرٹ سے واقف ہو وہ بے ہنر لوگوں سے دولت دوبارہ واپس کھینچ لیتا ہے۔ اور آپ اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو جائز اور سیدھے راستے سے دولت کمائیں، آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنور جائیں گی۔